किया। वफाकी अपोजिशन लीडर जो हैं उमर अयूब साहब, उनको उन्होंने गिरफ्तार किया, और शिबली फराज साहब जो हमारे सेनेट के अपोजिशन लीडर हैं उनको गिरफ्तार किया। ये पहली दफ़ा हुआ कि 3 फ्लैग्स वाली गाड़ियां जो हैं उनके जो मालकान हैं, उनके जो अंदर बैठे हुए लोग हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया। ये स्टेट कहलाते हैं। तो इससे बड़ा जुल्म कोई कुछ नहीं हो सकता। जिस तरह से ये तजलील कर रहे हैं, जिस तरह ये हुकूमत अब ओछे हथकंडों पर आ गई है। अब जो मेन मसला है वो पंजाब असम्बली में ये बिल का मसला है, और ये बिल जो है इस तरीके से मंजूर कराया जा रहा है कि जो हमारे इंडस्ट्रियल हैं उन पर जो अरबों रुपए कमाते हैं उन पर 29% टैक्स है, और ये जो हमारे किसान हैं, काश्तकार हैं, उन पर ये 45% टैक्स इसमें लगा रहे हैं। और ये इनकी हदूद नहीं है कि ये लाइव स्टॉक पर टैक्स लगाएं। ये पंजाब गवर्नमेंट का डोमेन नहीं है। ये वफाक इनकम पर टैक्स सिर्फ वफाक लगा सकता है, वो लगा सकते हैं। ये तमाम गैर कानूनी काम करने पर तैयार हैं। सिर्फ IMF इनको जो है भीख दे दे, ये उसके लिए हर गलत काम करने को तैयार हैं। अब हमारी मीटिंग थी तो हमने उस मीटिंग में उनको कहा कि ये आपका डोमेन नहीं है। अब इन्होंने उसके लिए आधा घंटे के लिए टाइम लिया है। ये कभी सेक्रेटरी लॉ को बुला रहे हैं, कभी किसी को बुला रहे हैं, इनको अभी तक जवाब नहीं मिल रहा। अब हम इनको कह रहे हैं कि ये जो मीटिंग है, अब इजलास का टाइम शुरू हो गया है, इसको हम 2-3 दिन आगे ले जाते हैं, 4 दिन आगे ले जाते हैं। तो मीटिंग के बाद जो है हम इसको लेकिन वो कह रहे हैं जी हमें ऊपर से हुक्म है, जी हमें ऊपर से हुक्म है कि आज ही बिल मंजूर करवाना है। आज इनको इतनी जल्दी पड़ी हुई है। और हमारे जो हैं कह रहे थे स्पीकर साहब के यहाँ पर 70% जो लोग हैं वो इसमें नहीं आएंगे। ये जो 6 लाख पर लगाने जा रहे हैं, यहाँ पर तमाम जो लोग हैं इस नेट में आ जाएंगे, जिनको जिम्मेदारों को टैक्स देना पड़ेगा, किसानों को, काश्तकारों को। और काश्तकार जो हैं, ये जो बेवा औरतें भैंसें बकरियां पाल कर रही हैं, उनकी तो 2-2 भैंसें जो है 7-8 लाख से ऊपर चली जाती हैं। इससे कोई नहीं बच सकेगा। इससे सब्जी महंगी हो गई, इससे दूध महंगा होगा, इससे गोश्त महंगा होगा, इससे दालें महंगी होगी। एक महंगाई का तूफान आ जाएगा पाकिस्तान के अंदर। ये कह रहे हैं कि हम जिनके कहने पर ये कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम सब्सिडी ज्यादा दे रहे हैं। सब्सिडी के ये हालात हैं कि ट्रैक्टर की इन्होंने 16 लाख दरखास्तें ली, एक दरखास्त पर इन्होंने 5,000 रुपया जमा किया, जो कि 9 अरब रुपया बनता है। ट्रैक्टरों पर सब्सिडी इन्होंने 8 अरब दी, जो किसानों ने पैसा दिया वो 9 अरब है। किसान को ये बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि काश्तकार जो है वो FBR को फाइलें नहीं बना सकता, नहीं रजिस्टर्ड करा सकता, अनपढ़ लोग हैं। अगर एक आदमी, उसकी उम्र 70 साल है, उसके 6 बेटे हैं, 6 की शादी हुई है, अगर उनके आगे 7-7 बच्चे हैं तो ये 50 लोग बन जाते हैं। लेकिन लेंगे आप वो 80 साल वाले से, उनके जो बुजुर्ग हैं, क्योंकि रकबा उसका नाम है। क्योंकि पाकिस्तान का कानून ये है, जब तक वो नहीं मरेगा उसके बच्चों को जमीन शिफ्ट नहीं होगी। लेकिन आप एक बंदे से लेंगे, और इसकी मजदूरी वो जो खुद कर रहे हैं उसका कौन हिसाब करेगा। तो ये जो टैक्स है, अपोजिशन जो है, हम काश्तकार के साथ है, किसान के साथ खड़े हैं। और मुझे उनके 2-3 MPs ऐसे थे जो बाइकाट करके चले गए, लेकिन अब भी उनके पास 3 मेंबर हैं, हमारे भी उस कमेटी में 3 मेंबर हैं। अब ये मंजूर नहीं हो रहा। लेकिन जैसे चीफ जस्टिस ने अपने आप को खुद ही वोट देकर आईनी बेंच का बन गया था, तो ये भी न अपने आप को दे लें। लेकिन ये हर ओछे हथकंडे पर आज उतरे हुए हैं। तो मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को ये बात बताना चाहता हूं कि आज हम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, हमारे अपोजिशन लीडर साहब इधर नहीं मौजूद, क्योंकि आज वो हाई कोर्ट में है इस्लामाबाद में, क्योंकि वो रिट दायर करने जा रहे हैं। हम पंजाब में भी प्रिविलेज मोशन देंगे जो उनका इस्तेहकाक मजरू किया गया हुआ है। लेकिन जिसके डर से इन्होंने कल सारा कुछ करवाया, आज अलीमा खान उनकी बहन ने ये तारीख दे दी है कि 24 नवंबर को दमादम मस्जिद के अंदर होगा। फाइनल एहतजाज की कॉल आ गई है। ये इमरान खान को इसी वजह से मिलने नहीं दे रहे थे। तो अब आप देखेंगे कि अगले 3-4 दिन के अंदर अंदर जितने MPs हैं, जितने इनके पार्टी के रहनुमा हैं, जितने वर्कर हैं, सबके घरों में छापे मारने शुरू कर देंगे, और एक अजीबोगरीब फजा बन जाएगी। तो बस हम सिर्फ यही करते हैं कि बच्चर साहब के लिए अपोजिशन लीडर जो हैं, और अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब और शिबली फराज साहब के लिए आज पंजाब असम्बली में भी हम भरपूर एहतजाज करेंगे, और इस किसानों के खिलाफ जो जुल्म हो रहा है इस पर भी हम एहतजाज करेंगे। बहुत मेहरबानी जी, शुक्रिया आपका। ये बताइएगा कि जैसे ये पहले भी एहतजाज आप लोग करते रहे हैं और यही कहते रहे कि फाइनल होगा,
لیکن پھر آپ لوگ واپس آ جاتے تھے. آپ کی جو مین قیادت تھی وہ بھی وہاں پہ نظر نہیں آتی تھی, لوگ وہاں پہ کارکن وہاں پہ ہوتے تھے. تو اس بار یہ جو 24 نومبر کی کال ہے جو کہ علیمہ میڈم نے دی ہے, تو اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ یہ واقعی فائنل ہے یا یہ بھی آپ پھر واپس آ جائیں گے؟ دیکھیں جی, یہ جو علیمہ بی بی نے کال دی ہے, یہ عمران خان صاحب نے کال دی ہے, تو یہ 24 کو ہی دمادم مسجد اندر ہوگا. اگر یہ کال عمران خان صاحب کہتے ہیں نہیں جی 24 کی بجائے 20 کو کریں تو 20 کو کر دیں گے. اگر وہ کہہ رہے ہیں جی 24 کی بجائے 30 کو کریں گے 30 ہو جائے گا. یہ دیکھیں, یہ پارٹی نہ قیدوں سے, نہ جیلوں سے, نہ کسی سے نہیں ڈرتی. اگر آپ دیکھیں ہمارے جتنے بھی کینسر کی مریض ہیں, یاسمین راشد صاحبہ وہ اندر ہیں, تمام ہمارے سابقہ جو گورنر تھے عمر چیمہ صاحب وہ بھی اندر ہیں, تمام لوگ ہمارے قربانیاں دے رہے ہیں. تو یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کوئی, اور ہمارے محمود الرشید صاحب ہیں, اور ان کے جو ہمارے پچھلی دفعہ ایم پی اے تھے ان کے کزن, وہ بھی سارے لوگ اس وقت اندر ہیں. تو ہم یہ تمام مشکلیں جھیل رہے ہیں. تو اللہ خیر کرے گا, ہم ان گرفتاریوں سے نہیں ڈرتے, اور لیڈرشپ بھی ادھر ہی ہوگی اور وہیں ہوگی. بھائی جان 6 لاکھ روپے انہوں نے رکھا ہے اس کی, کم سے کم جو ہے 6 لاکھ سے نیچے والے کو. ایک جو گائے ہے اور ایک بھینس ہے, اس کی قیمت 6 لاکھ سے زیادہ ہے. یہ دیکھیں, یہ جتنا بھی یہ باتوں سے لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. اگر آپ وہ یہ اس کا بل ہے, یہ آپ اس کا پڑھ لیں کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. اس میں ایک بیوہ عورت کو بھی استثناء حاصل نہیں ہے. یہ لائف سٹاک پر نہیں لگا سکتے. 1997 کا جو قانون ہے اس میں بھی کسی نے نہیں لگایا لائف سٹاک کو. یہ بیوہ عورتوں کو اب چھوڑنے والے نہیں آئی ایم ایف کے کہنے پر, اور باقی یہ باتوں سے جو مرضی کہہ لیں, ایسا کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں جی, میں تو اسمبلی صبح 11 بجے کی میٹنگ شروع ہے, ادھر آیا ہوا ہوں. میں نے ٹی وی پر دیکھا ہے, اور یہ بات ہے ان کی مشاورت سے دی ہوگی. تو یہ بات, یہ سوال ان سے کرنے والا ہے, مجھ سے میں حاضر ہوں, آپ کوئی پوچھیں. اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان کے انصاف کے جو ورکر ہیں, جو کارکن ہیں, ان کے اوپر یہ ایلیگیشن لگایا جاتا ہے کہ وہ انتہا پسند ہے, شدت پسند ہے. اور ریسنٹلی جس کا اظہار میاں نواز شریف نے اپنی جو گفتگو کی اس میں کہا ہے کہ ان کی گاڑی کے پیچھے لوگ بھاگتے رہے, ٹماٹر پھینکے گئے, ان کے اوپر گندے انڈے پھینکے گئے. تو یا کیا یہ پاکستان کے انصاف کے ورکر کی پالیسی ہے یا کسی کا انفرادی تھے؟ دیکھیں جی, یہ جو معاملات ہیں نا گاڑیوں کے پیچھے بھاگنے جو میاں صاحب نے کہی ہیں, دیکھیں کوئی جاگنگ کر رہا ہے تو ان کو لگتا ہے کہ ہمارے پیچھے آ رہا ہے. کوئی انڈے پکانے کے لیے لے کر جا رہا ہے تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے لا رہا ہے. کوئی سبزی پکانے کے لیے ٹماٹر لے کر جا رہا ہے تو وہ سمجھ رہے ہیں ہمارے, وہ ویسے خوف زدہ ہیں. ایسے نہیں, لیکن ہوگا. سر آپ کو یہ جو بات میاں صاحب نے کہی, آپ کو تھوڑا سا اس کو براڈر اسپیکٹرم میں دیکھنا پڑے گا. یہ وہ نفرت ہے جو انہوں نے کمائی ہے, اس میں ہمارا یا کسی عوام کا کوئی قصور نہیں ہے. یہ نفرت ہے, یہ وہ تکلیف ہے جو انہوں نے اس پاکستان کے عوام کو دی ہے. چاہے وہ پاکستان کے اندر رہتے ہیں, کون سا طبقہ ہے جس کو انہوں نے چھوڑا ہے. جو انہوں نے اس ملک کے عورتوں کے ساتھ, اس ملک کے ٹیچرز کے ساتھ, اس ملک کے پیرامیڈیکل سٹاف کے ساتھ کیا ہے, اور جو کسانوں کے ساتھ ہی ریپیٹڈ کر لیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ یہ جہاں پہ جائیں وہاں ان کے لیے پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہوں گے؟ یہ میں سمجھتا ہوں یہ قومی نفرت ہے جس کا یہ نشانہ بن رہے ہیں. اور جب انسان کے برے دن آتے ہیں تو وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں نا, قرآن پاک میں ہے کہ میں ان کے کان اور آنکھ اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سلب کر لیتا ہوں. ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ انہوں نے کون سے کرتوت کیے اور اس کرتوتوں کی سزا ان کو ملے گی. یہ سمجھتے ہیں یہ پاکستان سے بھاگ جائیں گے, باہر چلے جائیں گے تو کرتوت ان کا پیچھا نہیں کریں گے. انشاءاللہ یہ کرتوت ان کا قبر تک پیچھا کریں گے. یہ بجائے اس کے کہ ہمارے اوپر اور پی ٹی آئی کے اوپر اور پڑھے لکھے لوگوں کے اوپر اس طرح کے الزام تراشی کریں, یا اپنے کرتوت ٹھیک کریں. بریگیڈیئر صاحب, یہ جن کے مہرے جن کے ہاتھ کھیلتے ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو چاہیے کہ میں اس کے اوپر کوئی اظہار خیال کروں. یہ کس کا مورا نہیں ہے؟ کیا یہ آئی ایم ایف کے مورے نہیں ہیں؟ جو فارن پاورز ہیں کیا ان کے یہ مورے نہیں ہیں؟ کیا جو اندرونی طاقت مقتدر حلقے ہیں ان کے یہ مورے نہیں ہیں؟ کیا کس کا نام میں کس کا نام لوں؟ یہ ہر اس بندے کا مورا بننے کو تیار ہیں جو ان کو یہاں پہ اقتدار کی جو ہے وہ جھلکی دکھائے. اور مہروں کا یہ احتساب ضروری ہے, کسی اور کا احتساب؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو پہلے مورے باندھے پہلے ان کے ساتھ نپٹ لیں, باقی انشاءاللہ ان کا وقت آنے پہ جو ان سے بات اللہ اکبر. قانون اپنا راستہ لے گا. یہ بات یاد رکھیں آپ. تھینک یو, زبردست.
ये तो वो हमेशा के लिए वजीर दाखिला ही